अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद रफीक मुगल और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं जिसमें आपका खैर मकदम। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी के एजाज में उनका बैरून ममालिक का दौरा खत्म होने के बाद कायद आजम स्टेडियम मीरपुर में इस्तकबालिया दिया गया। इसमें उन्होंने बड़े बड़े दावे कर दिए, ऐसे दावे कि जिसे सुन करके अकल वर्ता हैरत में डूब गई है। अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से दावा कर दिया, यूरोपीय यूनियन के हवाले से दावा कर दिया और एक और झूठ बोल दिया कि 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर हजारों अफराद मौजूद थे। इन दावों की हकीकत क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए ताकि हमारी वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। सदर आजाद कश्मीर के एजाज में इस्तकबालिया कायद आजम स्टेडियम मीरपुर में हुआ और उसमें उन्होंने पहले ये ऐलान किया कि मैं चूंकि सदर आजाद कश्मीर हूं और मैंने मोदी का चेहरा बेनकाब करने के लिए ये फैसला किया और फैसला करने के बाद पूरी दुनिया में निकल गया कि मोदी का असल चेहरा लोगों को दिखाया जाए कि कश्मीर के अंदर किस तरीके से जुल्म हो रहा है और इसके साथ साथ जो भारत के अंदर अकलियतें हैं वो किस तरह महफूज नहीं है, वहां जुल्म हो रहा है। ये चेहरा बेनकाब करने के लिए मैं पूरी दुनिया में निकल पड़ा। इसके बाद उन्होंने ऐसे कुछ दावे किए जो अकल मानने के लिए तैयार नहीं है। वो दावे क्या थे नाजरीन, आप भी सुनिए। कि मोदी को इंटरनेशनल फोरम पे सफारती सतह पे जवाब देने की जरूरत है, तो मैंने ये फैसला किया कि मैं बैनुल-अक़वामी सतह पर जाऊंगा। इस दफा 5 फरवरी मैंने भारतीय हाई कमीशन से लेके बरतानवी वजीर आजम की रायशगाह तक हमने सॉलिडेरिटी यानी यकजहती मार्च किया और वहां पर हजारों लोगों ने शिरकत की। इस वक्त जो बैनुल-अक़वामी रायनामा है वो भारत के खिलाफ हो चुकी है। वो इसलिए कि सिर्फ कश्मीर में जुल्म और बर्बरियत नहीं है, बल्कि भारत जो खुद भारत में अक़लीतें हैं, वहां के मुसलमान हैं, वहां के सिख हैं, वहां के अनटचेबल्स हैं, वहां के ईसाई हैं, वहां के टैमल्स हैं, वो सब ही भारत के खिलाफ हो चुके हैं। और भारत की इन कार्रवाइयों की वजह से, क्योंकि किसी दौर में भारत ये कहता था कि वो दुनिया की बड़ी जमहूरियत है, वो सेकुलर स्टेट है, लेकिन अब भारत को मैंने इतना बेनकाब कर दिया है कि अब पूरी दुनिया ये समझती है कि वो दुनिया की बड़ी जमहूरियत नहीं बल्कि पूरी दुनिया की एक मुंतखब शुदा आमरीयत है हिंदुओं की, वहां के मुसलमानों पर, वहां के क्रिश्चियंस पर, वहां के सिखों पर, वहां के गोरखास पर। तो इसलिए अब भारत बेनकाब हो रहा है और हमने उसे बेनकाब किया है। हमें अब हर जगह, मुझे अक़वाम मुत्तहिदा ने भी ये यकीन दिलाया है कि मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर मौजूद है और उसके सेक्रेटरी जनरल मसला कश्मीर को हल करना चाहते हैं। ये भी एक बहुत बड़ी अहम पेशरफ्त है 47 के बाद कि मुझे अक़वाम मुत्तहिदा ने भी यकीन दिला दिया है कि अभी ये मसला जो है ये अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर है और हम इसे हल करेंगे। यूरोपियन यूनियन अक़वाम मुत्तहिदा के बाद दुनिया का सबसे बड़ा अदारा है, उसने भी कश्मीरी अवाम की हमायत की है। बरतानिया जिसकी ये जिम्मेदारी बनती है को ये मसला हल करे, वो उस वक्त हमें छोड़ के गया था इस मसले समेत, लेकिन आज बरतानिया के सामने भी हमने 10 डाउनिंग स्ट्रीट के सामने भी मैंने जाके पिटीशन दी वहां के वजीर आजम को। जी नाजरीन, आपने सदर आज़ाद कश्मीर मेरे सुल्तान की ये गुफ्तगू सुनी जिसमें उन्होंने बड़े बड़े दावे किए, जिसमें उन्होंने कहा कि मैंने ये फैसला किया था कि मैं इंटरनेशनल सतह पर जाकर के मोदी का चेहरा बेनकाब करूंगा। और उसके बाद उन्होंने एक बड़ा अजीब दावा कर दिया। उन्होंने कहा कि हमने इंडियन हाई कमीशन के बाहर से लेकर के 10 डाउनिंग स्ट्रीट तक जो मार्च किया, एहतजाजी मार्च जो आज़ादी कश्मीर के लिए था, उसमें उन्होंने ये दावा किया कि मैंने बरतानवी वज़ीर आज़म की रिहाइश का 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर जाकर के उनकी रिहाइशगाह पे उनको यादाश्त पेश किया। हजारों अफराद मौजूद थे। आपके पास इजाजतनामा ही 200 अफराद का था। वो इजाजतनामा भी हम स्क्रीन पर आपको आवेज़ां करके दिखा रहे हैं। टोटल 200 बंदा आपने उसके अंदर लिखा हुआ था। आप किस तरह से कह रहे हैं कि हजारों अफराद थे? अगर तहरीक कश्मीर के लोग भी शामिल हो जाते आपके साथ, जो जाहिर है अपने एहतजाज में थे, वो आपके साथ नहीं थे, जमात इस्लामी के लोग भी शामिल हो जाते, राजा सिकंदर के लोग भी शामिल हो जाते जो वक्त वहां पे एहतजाज के लिए मौजूद थे, तब भी ये हजारों नहीं बनते, तब भी हजार भी नहीं बनते। ये आप क्यों झूठ बोलते हैं कौम के साथ? अपना वोट बैंक सेव करने के लिए खड़ी शरीफ का और मीरपुर का आप वहां पर झूठे दावे कर थे। उसके बाद आपने एक और बात की, उन्होंने कहा जी कि मैंने चेहरा बेनकाब कर दिया मोदी का, मेरी वजह से जो है ना वो पूरी दुनिया में मोदी जो है वो बेनकाब हो चुका है और
پوری دنیا جو ہے وہ بھارت کے خلاف ہو چکی ہے. حقیقت اس کے برعکس ہے. میں تمام کشمیری قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں, ہم درد دل رکھنے والے کشمیری ہیں, ہم کشمیر کے لیے قربانیاں دینے والے لوگ ہیں. میرے اپنے بڑے بھائی لائن آف کنٹرول پر انڈین آرمی کی فائرنگ سے شہید ہو چکے ہوئے ہیں. آپ کیوں یہ جھوٹ بولتے ہیں بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب؟ لوگوں سے, قوم سے کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ آپ کشمیریوں کی لاشوں پر کب تک سودے بازی کریں گے؟ کشمیر میں, جموں میں, کپواڑہ میں, سوپور میں, اننت ناگ میں, اسلام آباد میں شہداء کے قبرستان جو سری نگر کے اندر موجود ہیں, ان میں پڑی لاشوں پر کب تک آپ سودے بازی کرتے رہیں گے؟ آپ اپنی اس جھوٹی سیاست کے لیے, جو آپ کھڑی شریف کا ووٹ ہے اس کو سیو کرنے کے لیے, میرپور کا جو ووٹ ہے اس کو سیو کرنے کے لیے آپ کہتے ہیں پوری دنیا مخالف ہو گئی ہے. پوری دنیا بھارت کو, حقیقت یہ ہے کہ چائنا کی بڑھتی ہوئی طاقت کے مقابلے میں مغرب جو ہے بھارت کو اپنے دفاع کے طور پر دیکھتا ہے. بھارت کے ساتھ کھڑا ہے, وہ ہماری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ آتے ہیں, آپ آ کر کے یہاں پر رنگ برنگے رنگین پانی پی کر کے, صبح اپنی لیٹ میٹنگوں میں پہنچ کر کے, آپ برسلز میں جس وقت یورپی پارلیمنٹ کے ایک کمرے میں آپ نے جا کر کے 2-3 ممبران اسمبلی سے ملنا تھا جن کے ساتھ آپ کا ٹائم طے تھا, آپ وہاں پر لیٹ پہنچے, آپ ٹائم سے وہاں پر نہیں پہنچے, آپ کی وہ میٹنگ نہیں ہوئی وہاں پر ان لوگوں کے ساتھ. اور اس کے بعد جو کچھ میٹنگز ہوئی ہیں وہ میرے علم میں وہ یقیناً یوزفل ہوں گی, لیکن آپ کے دعوے بہت بڑے ہیں, آپ جھوٹ بولتے ہیں. اس کے بعد آپ جب انڈین ہائی کمیشن کے باہر آئے ہیں, آپ کو جماعت اسلامی کی جو پریزیڈنٹ ہے, معاف کیجئے گا, جماعت اسلامی کے جو امیر ہیں کشمیر گلگت بلتستان کے, جماعت اسلامی آزاد کشمیر کے امیر ڈاکٹر خالد محمود, ان کی شکل پسند نہیں آئی. آپ نے ان کے ساتھ کھڑے ہو کے تقریر کرنا مناسب نہیں سمجھی. آپ کے لوگوں نے ان کے اوپر ان کی تقریر کے دوران جو ہے نعرے بازی کرنا شروع کر دی. آپ کو راجہ سکندر پسند نہیں آیا کہ اس نے وہ وہاں پر کیوں کھڑا ہے. آپ جاتے جا کر کے وہاں تقریر کرتے, پھر اس کے بعد آپ نکلتے احتجاج کے لیے اور سارا سلسلہ کرتے. اوپر سے آپ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ کے پاس, آپ کے لوگوں کے پاس 200 بندوں کی اجازت تھی. اس کے بعد آپ نے ایک اور دعویٰ کر دیا, خدا کا واسطہ ہے بیرسٹر صاحب, آپ نے کہا جی کہ اقوام متحدہ نے آپ کو یقین دلا دیا ہے کہ 1947 کے بعد سب سے بڑی پیش رفت ہو گئی ہے, بہت بڑا کام ہو گیا. 1947 کے بعد اقوام متحدہ نے آپ کو یقین دلا دیا ہے کہ اقوام متحدہ کے ایجنڈے پر مسئلہ کشمیر موجود ہے. اور بھائی صاحب وہ تو پہلے سے موجود ہے, وہ کب موجود نہیں تھا؟ ایک اور جھوٹ بول رہے ہیں آپ یہاں پر آ کر کے لوگوں کے ساتھ. اقوام متحدہ, آپ کہہ رہے ہیں اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری جو ہے وہ مسئلہ کشمیر حل کرنا چاہتا ہے. یہ بہت بڑی خبر تھی. اور پھر آپ نے ایک اور دعویٰ کر دیا کہ یورپی یونین جو ہے وہ مسئلہ کشمیر کی حمایت کرتی ہے. اگر یہ خبر ہوتی تو پوری دنیا کی سب سے بڑی خبر ہوتی. آپ برسلز میں جب گئے, آپ کا وہاں پر جب استقبالیہ ہوا ایک رات پہلے, جس دوسرے دن آپ نے پارلیمنٹ کے کچھ حصوں کی طرف جانا تھا, تو وہاں پر تو آپ نے برسلز کا میڈیا نہیں آیا وہاں پر, اب بیلجیم کا میڈیا وہاں پر نہیں آیا. آپ نے جو صحافی بلائے تھے, میں نے پچھلے پروگرام میں ان دنوں جب پروگرام کیا تھا اس میں ذکر کیا تھا. خدا کا واسطہ ہے, آپ کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ آپ قوم کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں, آپ قوم کے ساتھ فراڈ کرتے ہیں اور اتنے بڑے بڑے بلنڈر مارتے ہیں. لوگ وہاں پر بیٹھے ہوئے نعرے مار رہے ہیں, آگے سے کہہ رہے ہیں بلے بلے, بڑی بات ہوگی بیرسٹر صاحب. یہ آپ کی جھوٹ پر مبنی سیاست جو ہے یہ مسئلہ کشمیر کے لیے بہت بڑے نقصان کا باعث ہے. آپ کی یہ تمام باتیں جو ہے یہ مسئلہ کشمیر کے حق میں بالکل نہیں ہے, مسئلہ کشمیر کے خلاف جاتی ہیں. یہ بھارت کو اور شے دیتی ہیں, یعنی کہ ہماری وکٹ پر ایک ایسا کمزور فائٹر کھڑا ہے جس کی وجہ سے دشمن کو فائدہ ہو رہا ہے. اس کے بعد آپ نے جو PID سے خبر جاری ہوئی, جو آزاد کشمیر کے بڑے بڑے اخبارات میں شائع ہوئی, آپ نے کہا کہ میں بین الاقوامی دورہ کر کے واپس آ گیا ہوں, اب کشمیر میں جو کرپشن ہے اس کے خاتمے کے لیے اقدامات کروں گا. بیرسٹر صاحب میں آپ کے ساتھ ہوں, میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا. میں اپنی اس قلم کی نوک سے, اپنی اس طاقت سے, اپنے اس بولنے کی صلاحیت سے مکمل طور پر آپ کا ساتھ دوں گا. آپ کرپشن کا احتساب اس وقت سے کیجئے جب آپ نے چودھری صدیق کو چیئرمین بنایا تھا MDA کا, اور MDA کی الاٹمنٹ کمیٹی کے اختیارات آپ نے ختم کر کے ایک فرد واحد کو دے کر کے اس نے ہزاروں 7-8 ہزار پلاٹ الاٹ کیے, جس میں مساجد کی جگہیں الاٹ کر دی گئی, جس میں گرین بیلٹس الاٹ کر دیے گئے, جس میں سکول الاٹ کر دیے گئے, مفاد عامہ کی جگہ الاٹ کر دی گئی. آپ اس کا احتساب کیجئے. اور بھی بہت ساری چیزیں آ رہی ہیں, بہت سارے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ آ رہے ہیں, آہستہ آہستہ میں لے کر کے آ رہا ہوں ایک پروگرام میں, چونکہ ایک پروگرام کا مخصوص ٹائم ہوتا ہے, وہ میں آویزاں کروں گا. رگڑا لگائیے. اگر آپ کا کوئی رشتہ دار آتا ہے, اگر آپ کے کوئی قریبی تعلق دار آتے ہیں, ان کو بھی رگڑا لگائیے, رگڑا دیجئے کہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ احتساب کرنے کے لیے نکلے ہیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید اگلی ویڈیو کے لیے ہمارا انتظار کیجئے. اپنا رکھیے بہت سا خیال. اللہ نے کے پاس.